अस्सलाम वालेकुम। खलीफा मंसूर के दौर हुकूमत का इंतहाई दिलचस्प वाक़या, जिसे सुनकर ना सिर्फ आप भी हंस हंस कर लोटपोट हो जाएंगे, बल्कि इबरत भी हासिल करेंगे। वाक़या कुछ यूं है कि काज़ी वक्त इब्ने अबी लैला की अदालत लगी हुई थी कि इसी दौरान दो औरतें काज़ी साहब की अदालत में पहुंच गईं और अपना मुद्दा बयान करने की इजाज़त चाही। वो साहब अपने ज़माने के मशहूर व मारूफ काज़ी थे। ख़वातीन का इकराम किया और उन्हें अपना मसला पेश करने की इजाज़त दी। छोटी उम्र की नौजवान औरत आगे बढ़ी और कहने लगी, काज़ी साहब, ये मेरी फूफी हैं। मेरे वालदैन के इंतकाल के बाद इसी ने मेरी परवरिश की, पाला पोसा, यहाँ तक कि मैं जवान हो गई। लिहाजा मैं उन्हें अम्मी कहकर पुकारती हूँ और हमेशा उनका एहतराम किया है। मैंने जवानी में कदम रखा तो इसी दौरान मेरे चचा के बेटे ने मंगनी का पैगाम भेजा, जिसे मैंने और मेरी इस फुफ्फो ने कबूल कर लिया और कुछ अरसा बाद मैं दुल्हन बनकर अपने चचा ज़ाद के घर आ गई। मेरी शादी को कई साल गुजर गए और ज़वाजी ज़िंदगी खूब गुजर रही थी कि एक दिन एक अजीब वाक़या पेश आया, जिसने मुझे झंझोड़ कर रख दिया। हुआ यूं कि एक रोज़ मेरी ये फूफी मेरे घर आई और मेरे शोहर को अपनी खूबसूरत बेटी से दूसरी शादी की पेशकश कर दी। मेरे खावंद ने हिचकिचाहट का मुजाहरा किया तो उसने इसरार किया और यूं उससे दाम फरेब में फंसा लिया। मर्द आखिर मर्द होता है। मेरे शोहर ने खूबसूरत कुंवारी दोशीज़ा की लालच में ये बात मान ली। मेरे मियाँ की रजामंदी और दिलचस्पी को देखते हुए मेरी उस फुफ्फो ने एक और शर्त रख दी कि मेरा शोहर पहली बीवी यानी मेरा मामला फूफी के हाथ में सौंप दे। मेरे मियाँ ने ये अजीब शर्त भी मान ली और इस तरह उन दोनों की शादी हो गई। उनकी सुहाग रात मेरे लिए इंतहाई तकलीफ दे थी। मैं परेशान अपने कमरे में बैठी थी कि मेरी फूफी मेरे पास आई और मुझसे कहा, ऐ लड़की, मेरी बात गौर से सुन। तुम्हारे शोहर के साथ मैंने अपनी बेटी ब्याह दी है और तुम्हारे शोहर ने तुम्हारा मामला मेरे हाथ सौंप दिया है। लिहाजा मैं तुझे तेरे शोहर की वकालत करते हुए तलाक देती हूँ। शोहर की दूसरी शादी का गम मुझे दोहरा किए जा रहा था कि ऊपर से तलाक की चोट ने मुझे किरची किरची कर दिया। मैं बहुत रोई और तड़पी, मगर न मेरे शोहर को और न ही मेरी इस फुफ्फो को मुझ पर रहम आया। मैं उठती जवानी में तलाक याफ्ता जिंदगी गुजारने लगी। दिन यूं ही गुजर रहे थे कि कुछ अरसे बाद मेरी फूफी का शोहर, जो कई माह से परदेश में था, वो घर पहुंच गया। वो एक शायर और हुस्न परस्त इंसान थे। मेरे अंदर इंतकाम की आग जल रही थी। लिहाजा मैं बन संवर कर बैठ गई और फुफ्फो के मियाँ की जैसे ही नज़र मुझ पर पड़ी, वो बस देखते ही रह गए। और उनकी हैरत में उस वक्त मज़ीद इजाफा हो गया जब मैंने उन्हें शादी की पेशकश कर दी। वो चंद लम्हे मबहूत बने खड़े रहे, क्योंकि उन्हें अपने कानों पर यकीन नहीं आ रहा था। जब मैंने अपनी बात दोहराई तो उसकी खुशी का ठिकाना ना रहा। अंधे को क्या चाहिए, दो आंखें के मिस्ताक, उससे और क्या चाहिए था। लिहाजा उसने फौरी हाँ कर दी। मगर मैंने भी उनके सामने एक शर्त रख दी कि आपकी पहली बीवी यानी मेरी फुफ्फो का मामला मेरे हाथ सौंप दें। उसने चंद लम्हे सोचा और फिर ये शर्त कबूल कर ली। यूं मैंने उसके शोहर की वकालत करते हुए अपनी फुफ्फो को तलाक दे दी और ख़ुद उनके शोहर से शादी कर ली। काजी साहब हैरत और दिलचस्पी से ये सारा वाक़या सुन रहे थे। काजी साहब कुछ कहना ही चाहते थे कि वो औरत बोली, काजी साहब, आप हैरान ना हों, कहानी अभी ख़त्म नहीं हुई, आगे की दास्तान भी सुने। काजी साहब, कुछ अरसा बाद मेरे दूसरे शोहर का रज़ाए इलाही से इंतकाल हो गया। मैं बेवगी का दुख लिए घर में परेशान बैठी थी कि मेरी ये फूफी फिर आदम की और अब की बार मुझसे वरासत का मुतालबा करने लगी।
لیکن میرا موقف تھا کہ چونکہ میرے شوہر نے تمہیں اپنی زندگی میں طلاق دی تھی، لہٰذا اب وراثت میں تمہارا کوئی حصہ نہیں ہے۔ میرا موقف وہ تسلیم نہیں کر پا رہی تھی اور اپنی بات پر ہی اڑی رہی۔ ہماری روز اس بات پر بحث ہوتی رہی۔ میں اپنے موقف پر قائم تھی تو وہ بھی بضد رہی۔ یہ سرد جنگ طوالت اختیار کرتی گئی اور اس دوران میری عدت بھی گزر گئی۔ ایک روز پھر ایک عجیب واقعہ رونما ہوا۔ میری اس پھوپھی کو بات ہضم نہیں ہو پا رہی تھی، لہٰذا اپنی بیٹی اور داماد یعنی میرے سابقہ شوہر کو لے کر میرے گھر آئی اور وراثت کے جھگڑے میں میرے اسی سابق شوہر کو ثالث بنایا۔ اتفاق سے عدت گزارنے کے بعد آج پہلی بار میں بھی خوب بن ٹھن کر بیٹھی تھی کہ یہ لوگ گھر میں داخل ہوئے۔ میرے سابقہ شوہر نے مجھے کئی سالوں بعد دیکھا تو بس دیکھتا ہی رہ گیا۔ وہ کہتے ہیں نا کہ مرد اپنی پہلی محبت کبھی نہیں بھولتا، چنانچہ مجھ پر نظر پڑتے ہی اس کی پہلی محبت نے انگڑائی لی۔ وہ میرے قریب ہوا اور پیار و محبت کی باتیں کرنے لگا۔ لوہا گرم دیکھ کر میں نے بھی خوب چوٹ لگائی اور ان سے کہا، کیا پھر مجھ سے شادی کرو گے؟ اس غیر متوقع پیشکش پر وہ دیوانہ وار مجھے تکنے لگا اور فوراً ہاں کر دی، مگر میں نے ان کے سامنے شرط رکھی کہ اپنی پہلی بیوی یعنی میری پھوپھی کی بیٹی کا معاملہ میرے ہاتھ میں دے دے۔ قاضی صاحب، مرد بھی عجیب طبیعت کے مالک ہوتے ہیں، پل میں ماشا تو پل میں تولا۔ وہ فوری طور پر مان گیا۔ میں نے جلدی اپنے سابق شوہر سے شادی رچا لی اور حسب روایت شوہر کی وکالت کرتے ہوئے اس کی بیوی کو طلاق دے دی۔ اب میں اپنے پہلے والے شوہر کے ساتھ خوشگوار زندگی گزار رہی ہوں، جبکہ یہ دونوں ماں بیٹی میری جان کی دشمن بنی ہوئی ہیں۔ نوجوان عورت یہ ساری تفصیل بتا کر خاموش ہو گئی، مگر قاضی ابن ابی لیلہ سر پکڑ کر بیٹھ گئے۔ ان کے پاس روز طرح طرح کے کیس آتے تھے، مگر اس معاملے نے ان کو بھی الجھا دیا تھا۔ مرد بھی آخر مرد ہوتا ہے، مگر عورتوں کی عیاری بھی اپنی مثال آپ ہے۔ قاضی صاحب چند لمحے سر جھکائے سوچتے رہے اور پھر پوچھا کہ اس کیس میں اب مسئلہ کیا ہے؟ اب کی بار پھوپھی صاحبہ اٹھیں اور قاضی صاحب سے مخاطب ہوئیں۔ قاضی صاحب، ظلم ہو گیا ہے، دیکھیے تو صحیح، کیا یہ حرام نہیں ہے کہ میں اور میری بیٹی دونوں کی یہ لڑکی طلاق کروا چکی ہے، پھر میرا شوہر اور میری بیٹی کا شوہر بھی لے اڑی، لیکن اسی پر اکتفا نہیں کیا بلکہ دونوں شوہروں کی وراثت کو بھی آپ نے نام کر لیا ہے۔ یہ ہم ماں بیٹی کو کنگال کر کے خود پہلے خاوند کے ساتھ مزے اڑا رہی ہے۔ پھوپھی بس اتنا ہی کہہ پائی تھی کہ اس کی آواز بھرا گئی اور سسکیاں لیتے ہوئے نیچے بیٹھ گئی۔ قاضی صاحب نے حاضرین پر ایک نظر دوڑائی اور پھر کہنے لگے، محترمہ، مجھے یہ داستان سن کر تعجب ضرور ہوا ہے، مگر اس کیس میں حرام کہیں نظر نہیں آیا۔ طلاق بھی جائز ہے، وکالت بھی جائز ہے۔ طلاق کے بعد بیوی سابقہ شوہر کے پاس دوبارہ جا سکتی ہے، بشرط کے درمیان میں کسی اور سے اس کی شادی ہو کر طلاق ہو جائے یا شوہر فوت ہو چکا ہو۔ تمہاری اس کہانی میں بھی ایسا ہی ہوا ہے۔ تم نے اپنی بھتیجی کے ساتھ کھیل کھیلا اور وہ تم سے بھی 2 ہاتھ آگے نکلی، اپنا سابق شوہر بھی واپس لے لیا اور دونوں شوہروں کی وراثت کی حقدار بھی بن گئی۔ تمہیں بدنیتی اور فریب کی سزا ملی ہے۔ جاؤ اللہ سے معافی مانگو، شاید وہ تم ماں بیٹی کا کوئی بہتر انتظام فرما دے۔ اتنا کہہ کر قاضی صاحب نے عدالت برخاست کر دی۔ وہ دونوں ماں بیٹی لڑکھڑاتے قدموں عدالت سے باہر نکلیں، جبکہ بھتیجی صاحبہ اپنے میاں کے ساتھ باوقار فاتحانہ انداز سے چلتے ہوئے گھر کو روانہ ہو گئی۔ قاضی صاحب کو یہ انوکھا واقعہ مدتوں یاد رہا۔ ایک بار انہوں نے خلیفہ منصور کو یہ واقعہ سنایا تو وہ بھی اس سے خوب محظوظ ہوئے۔
اور ہنس ہنس کر لوٹ پوٹ ہو گئے۔ خلیفہ پھر کہنے لگے، یہ تو ہونا ہی تھا، کیونکہ جو کوئی دوسرے کے لیے گڑھا کھودے گا خود اس میں گرے گا۔ مگر حیرت کی بات ہے کہ یہ بڑھیا بیچاری تو گڑھے کی بجائے گہرے سمندر میں گر گئی۔ اللہ اسے حق سمجھائے اور اس کے لیے آسانیاں فرمائے۔ اتنا کہہ کر خلیفہ منصور دوبارہ مسکرانے لگے اور حاضرین محفل بھی خوب محظوظ ہوئے۔ وہ کہاوت تو آپ نے سن رکھی ہوگی، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے۔ یہاں بھی بالکل ایسا ہی معاملہ پیش آیا۔ کبھی بھی دوسروں کے بارے غلط نہ سوچیں اور انہیں تکلیف نہ پہنچائیں، وگرنہ آپ خود بھی اس کا خمیازہ بھگتیں گے۔